سجدہ اللہ کو، اللہ کے علاوہ کسی کو بھی سجدہ، سجدہ عبادت جائز نہیں. اگر کسی نے اللہ کے علاوہ کسی کو سجدہ عبادت کیا تو وہ شرک ہے. اللہ ہمیں شرک سے بچائے. ایک سجدہ عبادت ہوتا ہے، ایک سجدہ تعظیم ہوتا ہے. سجدہ تعظیم پہلے امتوں میں روا تھا. آدم علیہ السلام کو سجدہ ہوا، فرشتوں نے کیا. یوسف علیہ السلام کو بھی سجدہ کیا گیا، ان کے بھائیوں نے، ان کے والد صاحب نے سجدہ کیا. تو پہلے امتوں میں، پہلے کی امت میں یہ روا تھا، لیکن آقا علیہ السلام نے یہ بھی منع کر دیا. تو سجدہ تعظیم بھی حرام، سجدہ عبادت شرک، سجدہ تعظیم حرام. سجدہ اللہ، سجدہ پتا ہے کیسے ہوتا ہے؟ سات ہڈیوں کو ہوتا ہے. آپ کو پتا ہے نا، اس میں جھکنا پڑتا ہے، پھر گھٹنے رکھنے پڑتے ہیں، پھر ہاتھ رکھنے پڑتے ہیں، پھر ماتھا رہتا ہے. ایک حیثیت ہے نا. سجدے دیکھیں نا اپنے بھائی، ایک تو سجدہ یہ ہے، ایک سجدہ دوسرا بھی، اور وہ ہے دل کا. یہ ادھر ہی جھکتا، یہ ادھر ہی جھکتا، یہ نہیں، یہ سجدہ نہیں کر سکتا. ٹھیک ہے، اب سنو اعلیٰ حضرت کی حکمت. کس سنگ در حضور سے ہم کو خدا نہ صبر دے، سنگ در حضور سے ہم کو خدا نہ صبر دے، جانا ہے سر کو جا چکے دل کو قرار آئے کیوں، جانا ہے سر کو جا چکے دل کو قرار آئے کیوں، دل کو جو عمل دے خدا گلی سے جائے کیوں. عشق، جس کو عشق ہوتا ہے نا، وہ چاہتا ہے کہ داد عشق ملے. یہ داغ عشق جو ہوتا ہے نا، جس کو مل جائے نا، وہ سنبھال کے رکھتا ہے، اس داغ کو مٹاتا نہیں، کیونکہ داغ عشق ہے، داغ عشق. چاند پر بھی محبوب کی انگلی تھی، حضور کی انگلی کی برق، بجلی برق انگشت نبی چمکی تھی اس پر ایک بار. آج تک ہے سینہ مہ میں نشان سو. یہ داغ عشق کیا ہے؟ یہ داغ عشق. تو میرے امام کہتے ہیں کہ ان کے جلال کا اثر دل سے لگائے گئے قمر، ان کے جلال کا اثر دل سے لگائے گئے قمر، جو کہ وہ لوٹ زخم پر، جو کہ اس زخم کا شہدائی ہو جس کو یہ زخم مل جائے، جو کہ وہ لوٹ زخم پر داغ جگر مٹائے کیوں، جو کہ وہ لوٹ زخم پر داغ جگر مٹائے کیوں، دل کو جو سرا سر ستم. دیکھو میرے پیارے بھائی، بات جب شاک کی ہوتی ہے نا عاشقوں کی، تو عاشقوں کی باتیں ذرا عجیب ہی ہوتی ہیں، نرالی ہوتی ہیں. تو عاشقوں کے نزدیک ہم کو کہتے ہیں جرم ہونا، جرم ہونا. تو عاشقوں کے نزدیک مدینہ چھوڑ کے آ جانا بھی جرم ہے.
ہیں جی مدینہ چھوڑ کے آ گئے تو عاشقوں کے نزدیک بھی جرم ہے. یہ کیا ہے؟ ہاں اگر آ ہی گئے تو غم ہونا چاہیے, سوزے غم کا سامان ہونا چاہیے نا, سوزے غم ہونا چاہیے نا, یہ ساز طرب بجانا چاہیے, خوشی کے گیت گانا چاہیے, ساز طرب بجانا چاہیے کہ سوزے غم ہونا چاہیے. اگر سوزے غم نہیں ہے اور ساز طرب ہو رہا ہے تو امام کہتے ہیں کہ ہے تو رضا میرا ستم جرم پہ گر نہ جائے غم کوئی بجائے سوزے غم ساز طرب بجائے کیوں کوئی بجائے سوز غم ساز طرب بجائے.